قاتلانہ حملے میں شدید زخمی نوجوان کی موت کے بعد آج دوپہر مجگوری پر مقتول نوجوان کا جنازہ رکھ کر راستہ روک کو احتجاج کیا گیا۔ شمس الدین ولد نظام الدین نامی مینڈک گلی مسلم چوک کے ساکن 26 سالہ نوجوان پر نوجوانوں کے ایک گروہ نے حملہ کیا تھا، جس میں وہ شدید زخمی ہو گیا۔ گزشتہ 15 یوم سے دواخانے میں زیر علاج تھا۔ علاج کارگر نہ ہونے پر اسے شولہ پور لے جایا گیا تھا، جہاں اس کا انتقال ہو گیا۔ مجگوری پر جنازہ رکھ کر راستہ روک کو احتجاج کرتے ہوئے مقتول نوجوان کے والد اور متخلین نے پولیس سے قاتلوں کو فوری گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ گلبرگہ سے اے ٹی وی نیوز کے لیے آیت اللہ سرمس کی رپورٹ۔ بے گردگی رحم کے مارے میرے بیٹے پوری ٹیم کو عرض کرنا، میں پولیس ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار رہوں گا کہ پورے مجرموں کو عرض کیا جائے، سخت سزا دیا جائے۔ میری اپنا ضعیف عمر کا تقاضا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ سے کہ ان کو پورے لوگوں کو کیا اریسٹ کر کے کیا سخت سے سخت سزا دینی چاہیے، جیسا کہ میرے بچے کو بے رحمی سے قتل کرے ہیں، ان کو کیا ہے اریسٹ کرے ہیں۔ تو میرے ضعیف کی دعا نکلیں گی آپ پولیس ڈپارٹمنٹ کو کہ میں شکر گزار ہوں پولیس ڈپارٹمنٹ کا کہ پورے مجرم اریسٹ ہو جائے اور سخت سے سخت قانونی کاروائی ہو جائے۔ விஜயலட்சுமி சில்க்ஸ் சிட்டி சென்டர் மால் சூப்பர் மார்க்கெட் ரோட் குல்பர்கா.